اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، میں ہوں وسیم عباس اور آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا اپنا یوٹیوب چینل وسیم جابس۔ وسیم جابس میں خوش آمدید کہتے ہیں ایک اور نیو ڈرائیور جاب کے ساتھ۔ دوستوں، تفصیلات میں جانے سے پہلے آپ لوگوں سے گزارش ہے، چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ لگی گھنٹی کو دبا دیجئے تاکہ آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ دوستوں کو مل سکے۔ تو اب بڑھتے ہیں تفصیلات کی جانب۔ میڈم کو انگلینڈ میں ایک اچھے ڈرائیور کی ضرورت ہے جن کے پاس LTV HTV لائسنس موجود ہو، ساتھ ہی 5 سے 6 سالہ تجربہ موجود ہو، تو وہ اس جاب کے لیے بآسانی اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ بتاتا چلوں، پاکستان اور انڈیا کے تمام لوگ اس جاب کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں جن دوستوں کے پاس LTV HTV لائسنس موجود ہوگا اور ساتھ ہی تجربہ موجود ہوگا، تو صرف وہی لوگ اس جاب کے لیے اپلائی کر پائیں گے۔ اس کے علاوہ بات کی جائے اگر ایجوکیشن کی، تعلیم کی، تو وہ آپ کی تعلیم کم سے کم جو ہے پرائمری ہونا لازمی ہے۔ پرائمری سے لے کر ایف اے تک والے لوگ اس جاب کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ اب جاب کے لیے اپلائی کرنے کا آسان طریقہ کار یہ ای میل دیا جا رہا ہے، اس ای میل پہ آپ لوگ رابطہ کر سکتے ہیں اپنی جاب اپلائی کرنے کے لیے۔ اگر آپ کی تعلیم پرائمری سے لے کر میٹرک تک موجود ہے تو پھر آپ لوگ اس جاب کے لیے اپلائی کر پائیں گے، ادروائز نہیں کر پائیں گے۔ تو دوستوں، بتاتا چلوں گی ایک اور چیز آپ لوگوں کو کہ یہاں پہ سیلری کی بات اکثر لوگ پوچھتے ہیں کہ سر سیلری وہاں پہ کتنی ہوگی۔ تو بتاتا چلوں کہ اس جاب کے لیے جو سیلری رکھی گئی ہے وہ 1,25,000 روپے اسٹارٹنگ میں سیلری ہوگی۔ اس کے علاوہ دوستوں، کھانا پینا اور رہائش بھی بالکل فری دی جائے گی۔ یہ ان دوستوں کے لیے ہے ہمارے جو کہ دوستوں پاکستان اور انڈیا میں رہنے والے تمام لوگ اس جاب کے لیے بآسانی اپلائی کر سکتے ہیں۔ وہ ای میل جو آپ کو بتا دیا گیا ہے اس پہ آپ لوگ اپلائی کر سکتے ہیں بآسانی، لیکن آپ کے پاس اگر LTV HTV لائسنس ہے تبھی آپ لوگ اس جاب کے لیے اپلائی کر پائیں گے۔ اس کے علاوہ جن دوستوں کے پاس LTV یا HTV لائسنس نہیں ہے وہ اس جاب کے لیے اپلائی نہیں کر سکتے، وہی کینڈیڈیٹ سلیکٹ ہوں گے جن دوستوں کے پاس LTV HTV لائسنس موجود ہوگا اور کم سے کم جو ہے تجربے کی بات کی جائے تو وہ دوستوں 5 سے 6 سال تک تجربہ ہونا لازمی ہے، کیونکہ ظاہر سی بات ہے آپ کو ان کو ایک اچھے ڈرائیور کی ضرورت ہے، تو آپ کے پاس تجربہ 5 سے 6 سالہ ہونا ضروری ہے۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو کافی پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی تو